शहीद को सलामी पेश करेगी। शोहदा सलाम हो एक जिंदा जावेद रिवायत के चिराग, यौम तकरीम शोहदाए पाकिस्तान, शोहदा की लाजवाल कुर्बानियों को याद करने का दिन। मुल्क भर की तरह फैसलाबाद डिवीजन में भी तकरीबात, रैलियां और सेमिनार्स। सिटी 41 की जानिब से वतन अजीज पर जान निसार करने वाले अजीम हीरोज को सलाम। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी कहते हैं, धरती का अमन शहीदों, गाजियों और उनकी फैमिलीज की लाजवाल कुर्बानियों का समर है। आज 9 मई को होने वाली शरपसंदी पर लानत भेजने का दिन है। जिस तरह कैप्टन असफंद यार की यादगार की बेहुरमती की गई, कौम कभी नहीं भूलेगी। एक चीज जो बड़ी दुख पहुंचाती है वो ये कि 9 मई के वाक़े में हमारे शोहदा की तौहीन की गई, और आज का ख़ास तौर पे जो दिन बनाया जा रहा है वो इसलिए बनाया जा रहा है कि जिसने भी शोहदा की तौहीन की उस पर लानत भेजी जाए और उसको बताया जाए कि हमारे लिए खाली 6 सितंबर नहीं, हम हर दिन को अपने शहीदों के लिए मनाएंगे। जिला इंतजामिया फैसलाबाद के ज़ेर एहतमाम यौम तकरीम शोहदा पर ज़रई यूनिवर्सिटी में जिला का मरकजी सेमिनार। शोहदा की फैमिलीज को पुलिस बैंड की जानिब से सलामी पेश की गई। कमिश्नर सिल्वत सईद, लेफ्टिनेंट कर्नल उमर, आरपीओ डॉक्टर आबिद का खिताब। आरपीओ की शोहदा के घरों में आमद, शहीद कैप्टन डॉक्टर मोहम्मद बिलाल और सब इंस्पेक्टर एजाज मकबूल के घर भी गए। अहले खाना से मुलाकात, खराज अकीदत पेश किया। झंग में यौम तकरीम शोहदा पर जिला काउंसिल में मरकजी तकरीब, परचम कुशाई, सेमिनार। डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला खुरम नियाजी, डीपीओ मलिक तारिक महबूब और साबिक एमपीए मुआविया की शिरकत। डिप्टी कमिश्नर डीपीओ ने शोहदा की कब्रों पर फूल भी चढ़ाए। यौम तकरीम शोहदा पर यादगार शोहदा चिन्योट पर खराज अकीदत पेश करने के लिए पुलिस के चाको चौबंद दस्ते की सलामी। तकरीब में पाक आर्मी के मेजर शाहिद महमूद, डिप्टी कमिश्नर, डीपीओ, जिला इंतजामिया के दीगर अफसरान और सिविल सोसाइटी शरीक। डिप्टी कमिश्नर आसिफ रजा, डीपीओ वसीम रियाज और मेजर शाहिद महमूद ने शहीद कांस्टेबल इम्तियाज हुसैन की कब्र पर फूल चढ़ाए, घर भी गए, फातिहा ख्वानी की। टोबा टेक सिंह में यौम तकरीम शोहदा पर पुलिस लाइन्स में कुरान ख्वानी, पुलिस दस्ते की जानिब से सलामी पेश। डीपीओ आरिफ शहबाज खान ने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए, दर्जात की बुलंदी और मुल्क की सलामती के लिए दुआ मांगी। उधर डिप्टी कमिश्नर अदनान अरशाद की डीपीओ के हमरा शहीद मेजर शुजात हुसैन की कब्र पर हाजिरी, फूलों की चादर चढ़ाई। एक और तकरीब में जिला भर से पुलिस शोहदा के वर्सा की शिरकत। खानदानों ने कहा, शोहदा पर फख्र है। शहीद कांस्टेबल की बेटी कहती हैं, अपने वालिद के नक्शे कदम पर चलते हुए महकमा पुलिस में शमूलियत इख्तियार करूंगी। यौम तकरीम शोहदाए पाकिस्तान के हवाले से फैसलाबाद ऐवान सनत व तिजारत में तकरीब का एहतमाम। सदर डॉक्टर खुरम तारिक, सीनियर नायब सदर डॉक्टर सज्जाद अरशद, नायब सदर असलम भल्ली शरीक शोहदा को खराज अकीदत पेश किया। नून लीग की भी यौम तकरीम शोहदा पर तकरीब, लीगी अरकान और अहदेदारान को तकरीब में शिरकत, शोहदा की कब्रों पर हाजिरी दी। उधर जमात इस्लामी ट्रेडर्स विंग का सेमिनार सिदारत डिविजनल सदर जमात इस्लामी ट्रेडर्स विंग राना सिकंदर आजम खान ने की। यौम तकरीम शोहदा पर फैसलाबाद में पीपल्स पार्टी के रहनुमा सगीर आवान ने ऑफिस के बाहर सबील लगाई। शोहदा के इसाले सवाब के लिए दुआ की गई, जबकि चेयरमैन सुप्रीम अंजुमन ताजरान मोहम्मद अमीन भट्ट और दी पंजाब स्कूल एंड कॉलेज फैसलाबाद ने फौज के हक में रैली निकाली। चेयरमैन एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट स्कूल खालिद हयात का मौका, प्रिंसिपल उमर हयात का मौका, असातिज़ा और तलबा की शिरकत। यौम तकरीम शोहदा भवाना में एसी शकीब सरवर, ASO मोहम्मद अख्तर की मेजर साकिब, अली अवान शहीद के मज़ार पर फातिहा ख्वानी, फूल चढ़ाए। रेस्क्यू 1122 ने भी शोहदा को सलामी पेश की। समुंदरी में भी म्यूनसिपल कमेटी में तकरीब का इनेकाद। असिस्टेंट कमिश्नर सुलेमान मंशा, CEO बल्दिया वलीद उस्मान और MS डॉक्टर मोहम्मद इकबाल ने शिरकत की।
المجاہد فورس کے جوانوں نے شہداء کو سلامی پیش کی. ادھر شورکوٹ میں بھی تقریب. تحصیل انتظامیہ کی جانب سے شہداء کی قبروں پر فاتح خوانی کی. ادھر احمد پور سیال میں مہر غلام قاسم سرگانہ اور میاں فروخ خان سیال کی قیادت میں شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ریلی نکالی گئی. دریاؤں کے دل جس سے دہل جائے وہ طوفان. جنگ میں شہدائے پاکستان کی یاد میں گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول سیٹلائٹ ٹاؤن میں تقریب. طالبات نے وطن کے لیے نچھاور کرنے والوں کو خراج عقیدت پیش کیا. ڈی ای او ایلیمنٹری ایجوکیشن مسز عابدہ مقبول، ڈی ڈی او نسرین عبداللہ، ڈی او ظفر اقبال حیدری اور پرنسپل صوفیہ افتخار تقریب میں شریک. یوم تکریم شہداء پر گورنمنٹ کالج یونیورسٹی چنیوٹ کیمپس میں تقریب کا انعقاد. شہداء کو خراج عقیدت پیش. طلباء اور فیکلٹی ممبران نے پھول چڑھائے. فیصل آباد کے لائل پور میوزیم میں شہداء کے نام پر ایک گیلری مختص. ڈائریکٹر زاہد اقبال کہتے ہیں کہ ہم شہداء اور ان کی فیملیز کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. بند ہوتی پاور لومز کے پیش نظر مزدور اتحاد میدان میں آ گیا. قومی لیبر موومنٹ کا انڈسٹری بچاؤ مزدور بچاؤ تحریک شروع کرنے کا فیصلہ. جون میں بڑا کنونشن منعقد کیا جائے گا. چیئرمین بابا لطیف کی سٹی 41 سے گفتگو میں باقاعدہ اعلان. محکمہ کسٹمز کا ٹیکس چوری روکنے کے لیے بڑا اقدام. فیکٹریوں میں پیداوار اور ایکسپورٹ کے مطابق ہی خام مال، مشینری اور ایسیسریز بیرون ملک سے بغیر ڈیوٹی درآمد کرنے کی اجازت دینے کا فیصلہ. صنعت کاروں کو ٹیکسز میں چھوٹ کے لیے بینک گارنٹی دینا ہوگی. عمل درآمد 1 اگست سے ہوگا. جینکو ملازمین کی فری سپلائی بند ہونے کا معاملہ. پہلے پیسے دیں پھر بجلی ملے گی. پیسکو کا جینکو ملازمین کو صاف جواب. پیسکو نے پاور ڈویژن کو لیٹر لکھ دیا. جینکو ملازمین کی فری سپلائی 80 کروڑ کی عدم ادائیگیوں پر بند کی گئی. وڈرا ہونے کے خدشے پر کہا ایڈیشنل سیکرٹری CNW نے فنڈز آن لائن کروانے کی یقین دہانی کروا دی. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب فنڈز فوری فراہم اور روڈ کی فوری تعمیر کرائیں. فیصل آباد پارکنگ کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کا ڈپٹی کمشنر کی زیر صدارت اجلاس. پارکنگ کمپنی عملے کے یونیفارم کی خریداری اور 8 بازاروں میں پارکنگ سائٹس ڈیولپ کرنے سمیت کمپنی میں IT ونگ کی تشکیل کی منظوری دے دی گئی. جھنگ میں بجٹ سے قبل عوامی رائے لینے کے لیے سیشن. مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے اپنی تجاویز پیش کی. ڈسٹرکٹ آفیسر انفارمیشن ریاض حسین مارک، فادر یوسف جارج، رہنما جماعت اسلامی ڈاکٹر عبدالجوار سمیت دیگر کی شرکت. فیصل آباد پولیس فورس کی ہیلتھ اسکریننگ سست روی کا شکار. 1 ماہ سے زائد عرصے بعد بھی صرف 50% فورس کی ہیلتھ اسکریننگ ہو سکی. فیصل آباد میں 11,642 اہلکاروں کی ہیلتھ اسکریننگ کروائی جانی تھی. صرف 5,979 اہلکاروں کی اسکریننگ ہوئی. محکمہ ہیلتھ کا احسن اقدام. جھنگ سمیت 18 اضلاع کے DHQs اسپتالوں میں ہیپاٹائٹس کنٹرول پروگرام کے تحت کلینکس فعال کرنے کا فیصلہ. 136 ملازمین کو PKLI رپورٹ کرنے کی ہدایت. میڈیکل سپرنٹینڈنٹس کو ہیپاٹائٹس کلینکس کے لیے جگہ فراہم کرنے کی ہدایت. خضر رزاق جنرل اسسٹنٹ ریونیو جھنگ کی تعینات. سب رجسٹرار بھاولپور صدر فہیم اشرف کا تبادلہ. صدر فیصل آباد تعینات کر دیا گیا. چنیوٹ ٹریفک پولیس کا ہیلمٹ پہننے کی آگاہی اور چالانوں کے بعد عمل درآمد نہ کرنے والوں شہریوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع. DSP ٹریفک زاہدہ پروین نے کریک ڈاؤن کے دوران 2 درجن سے زائد گاڑیاں بند کر دیں. محکمہ جنگلات کی گزشتہ سال کی جانے والی شجرکاری مہم کی آڈٹ کا فیصلہ. فیصل آباد میں گزشتہ سال مونسون اور موسم بہار شجرکاری مہم کے تحت پودوں پر اخراجات کی تفصیلات طلب کر لی گئیں.
فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں اسٹرائیو ٹرسٹ کے چیئرمین محمد یاسر کا دورہ، صدر چیمبر ڈاکٹر خرم طارق سے ملاقات، معذور افراد کے لیے معاشرے میں علاج کے ساتھ ساتھ سہولیات فراہم کرنے کی گفتگو۔ درجہ حرارت میں اضافے سے فصلوں پر فال آرمی ورم کے حملے کے خدشات بڑھنے لگے۔ زرعی ماہرین کہتے ہیں کہ مکئی، دھان، کماد، کپاس اور سبزیوں پر سنڈی کا حملہ شدید تر ہو سکتا ہے، بچاؤ کے لیے اقدامات کرنے کی ہدایت۔ اور فیصل آباد کے لیے ایک اور اعزاز، اسپیشل اولمپئن ورلڈ گیمز میں فیصل آباد کے لقمان رفیق رحمانی جرمنی میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ لقمان لانگ جمپ، 400 میٹر، 100 میٹر ریس میں اپنے جوہر دکھائیں گے۔